والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى، صدق الله العظيم. محترم حضرات، سامعين الكرام، اور قابل قدر شخصيات، آج میں اس دلکش ساعت ہمایوں میں آپ حضرات کے سامنے اس جلیل القدر عظیم المرتبہ رفیع الشان کی ہستی کے تذکرے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں، جن کی آیت زندگی کا ایک ایک لمحہ سورج کی طرح صاف اور شفاف تھا، جن کی ایک طرف جوانی کی زندگی پھولوں کی طرح بے داغ حسین دلکش تھی، جو یتیم بن کر دنیا میں تشریف لائے لیکن سارے یتیموں کے امام بن گئے، جن کی ولادت سے قبل ہی باپ کا سایہ سر سے اٹھا دیا گیا تھا، جب گھٹنوں چلے تو ماں کی ممتا اور اس کی میٹھی میٹھی آواز سے بھی دور کر دیے گئے تھے، جنہوں نے ایسے سنسان ماحول میں چلنے کا سلیقہ سیکھا تھا جو انتہائی خوفناک لاکھوں سلام. پوری تاریخ انسانیت میں آپ کی کوئی مثال نہیں ملتی، اور ملے بھی کیسے؟ قدرت نے آپ کا ثانی کسی کو پیدا ہی نہیں کیا. آپ کی بعثت بے مثال، آپ کی مرتبہ بے نظیر، آپ کا مقام بڑا نرالا، آپ کی شان بھی بڑی نرالی. اسی لیے آپ کی طفولیت بھی بڑی شان والی تھی. حضرت انس فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کبھی کسی کو گالی، غیر اللہ کی پوجا کی. زمانہ جاہلیت کے اس پر معصیت گندے ماحول میں آپ کا لٹپن اتنا صاف اور شفاف تھا کہ دور طفولیت ہی میں ہر طرف آپ کے عدل انصاف، تقوی و طہارت کے چرچے ہونے لگے تھے. مکہ کی گلیوں میں آپ کی صداقت و امانت، عفت و طہارت کا شور تھا. خاندان قریش میں کوئی تبصرہ کرتا کہ آمینہ کا لال کتنا نیک بھولا بھالا ہے. لاکھوں رسہ کی قسم، ایسا نیک اور پاکیزہ بچہ نہ تو میری آنکھوں نے دیکھا ہے اور نہ ہی میرے کانوں نے سنا ہے. تو کوئی کہتا کہ عبداللہ کا در یتیم وعدے کی کتنا سچا ہے. زمین پھٹ سکتی ہے، آسمان ٹوٹ سکتا ہے، مگر عبداللہ کا لاڈلا وعدے کی تکمیل سے کبھی باز نہیں آ سکتا. اسی لیے کسی چاہیے نے کیا ہی خوب کہا، ملا ہے آمینہ کو فضل باری سے تم ایسا، ملا ہے آمینہ کو فضل باری سے تم ایسا، نہیں ہے بحر ہستی میں کوئی در تم ایسا. میرا عزیز دوستو، یہ قدرت کا کارنامہ ہے کہ جب کسی انسان کو بڑا بنانا ہوتا ہے تو اس کا اخلاق کو بدل دیا کرتے ہیں. رفتار و گفتار، اقوال و افعال اور اس کے کریکٹر میں تبدیلی آ جایا کرتی ہے جو روشن مستقبل کی غمازی کرتی ہے. بچپن میں بچوں کی نہج دیکھ کر اس کی پرواز کی قسم کھائی جا سکتی ہے. اس لیے رب کائنات نے اپنے محبوب کے ساتھ ایسا ہی معاملہ کیا. مسلم شریف کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پورے سلسلہ نسب دردہ کی غلاظات سے محفوظ رکھا. مسلم شریف کی حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ اصطفى کنانتا من بنی اسماعیل واصطفى قریشا من کنانتا واصطفى من قریش بنی حاسم واصطفانی من بنی حاشم. یہ انتخاب پر انتخاب کیوں ہے؟ اس لیے کہ آپ کو سید الانبیاء بنا کر مبعوث کرنا تھا، آپ کو شہنشاہ کونین بنا
اسی لیے رب کائنات نے آپ کے ساتھ ویسا ہی انتظام کیا. لیکن ابو طالب کو کیا معلوم, مکہ کے رہنے والے کو کیا معلوم, خاندان قریش کو کیا معلوم, اور کسے کیا معلوم کہ یتیم نہیں یہ در یتیم ہے, یہ بچہ نہیں یہ محبت جبرائیل ہے, یہ عام انسان نہیں یہ سید الانس والجن ہے, شہنشاہ کونین سید الانبیاء خاتم النبیین. ہاں ہاں یہ دنیا کا امام ہے, شافع کون و مکان ہے, ساقی حوض کوثر ہے, برسوں مکہ کی سرزمین پر ان کے محل میں چلتے پھرتے رہے, لیکن اس لال برخشاں کو کوئی پہچان نہ سکا, مگر اس جوہر کو مذہب عیسائیت کے جوہری نے پہچانا. اس گوہر یتیم کو ملک شام کے سفر میں بحیرہ راہب نے پہچانا, اس دانا روزگار کو بے زبان شجر و حجر نے پہچانا, اس محبوب خدا کو مقرب ملائکہ اور فرشتوں نے پہچانا. آپ جب چلتے پھرتے ہر طرف سے سلام کی آواز آتی تھی, شجر و حجر ساری چیزیں آپ پر دل و جان سے قربان تھی. مسلم شریف کی حدیث ہے, انی لاعرف حجرن بمکہ کان یسلم علی قبل ان ابعث انی لاعرفه الان. اے نبی, ابتدا بھی تیری بے مثال, انتہا بھی با کمال, طفولیت بھی شبابیت بھی سب کچھ تیرے با اعتبار. یا صاحب الجمال ویا سید البشر, من وجهک المنیر لقد نبر القمر, لا يمكن الثناء كما كان حقه, لا يمكن الثناء كما كان حقه. بعد خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر, واقع دعوانا الحمد للہ رب العالمین.